बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, वफाकी दरअल-हुकूमत से फ़ारूक भट्टी आपसे मुखातिब है। नाज़रीन कराम, चंद अहम ख़बरें आपके सामने वफाकी दरअल-हुकूमत से आपकी नज़र करूँगा। नाज़रीन कराम, एक तकरीरी सब पे भारी हुई पड़ती है। इस वक्त तमाम सियासतदानों का जो टारगेट है वो आर्मी चीफ़ की तैनाती है। हर कोई अपना आर्मी चीफ़ लाना चाहता है, लेकिन क्या ये हक़ तो जो आइन में हक़ है, हम उस पर बात करेंगे। और इसके अलावा लॉन्ग मार्च के हवाले से थोड़ी सी बात करेंगे आपसे। और इसके अलावा लंदन बैठक, ये दूसरी बैठक है आर्मी चीफ़ की तैनाती के हवाले से, इलेक्शन के हवाले से। और इसके अलावा जो सिद्दीक़ जान ने कल पाकिस्तान के जो साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान, उनसे मुलाकात की है, उस पर भी बात करेंगे। तो सबसे पहले तो नाज़रीन कराम, मैं आपके सामने ये रखूँगा कि भुट्टो से लेकर आज तक जिन लोगों ने, जिन पाकिस्तान के जो वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने जो आर्मी चीफ़ तैनात किए हैं, उस हवाले से थोड़ी सी मैं आपके सामने जो इन्फॉर्मेशन है रखूँगा, मुख्तसर इसका अहवाल आपके सामने रखूँगा। नाज़रीन कराम, वैसे तो आइन ये हक़ देता है कि जो पाकिस्तान का वज़ीर आज़म हो, जमहूरी मुल्क है, और पाकिस्तान जो 22 करोड़ अवाम का वज़ीर आज़म होता है, वो इसकी तैनाती करता है। लेकिन क्या आज अगर शहबाज शरीफ इस आर्मी चीफ़ की तैनाती करेंगे तो क्या नाज़रीन कराम वो एक मुतनाज़िया आर्मी चीफ़ होगा या नहीं, इसका फ़ैसला आपने करना है। नाज़रीन कराम, इमरान ख़ान की जो सिद्दीक़ जान से मुलाकात हुई, उससे पहले भी, उस मुलाकात में भी उन्होंने ये इंकशाफ किया कि मुझे सिर्फ़ और सिर्फ एक बंदे से मसला है, वो नहीं आना चाहिए, हमारा आर्मी चीफ़ वो नहीं हो, तो बाकी मुझे किसी से कोई मसला नहीं, और मैं इस वक्त पुरुम्मीद हूँ, मैं अवाम की अदालत में हूँ। तो नाज़रीन कराम, ये तो आपने देखा कि चाहे लॉन्ग मार्च लाहौर से शुरू हो, या पेशावर से शुरू हो, कराची से शुरू हो, या पाकिस्तान के इस वक्त किसी कोने से भी लॉन्ग मार्च शुरू हो, अवाम का जो जमा करनी हो, अवाम इस वक्त इमरान ख़ान की आवाज़ सुनती है। ज़मीनी इलेक्शन आपने देख लिए, सूबाई असम्बलियों के हो या वो कौमी असम्बली का इलेक्शन हो, इमरान ख़ान ने सबको मात दी है। ये अगर कोई कहे कि इमरान ख़ान को इस वक्त पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे से हटाया जा सकता है, तो ये इस वक्त नामुमकिन है। आने वाले वक्त में पाकिस्तान है, कुछ भी हो सकता है। नाज़रीन, अपनी अहम ख़बर की वजह पर आता हूँ कि एक तकरीर जो है, ये एक अहम तरीन फ़ैसला होता है। तो फ़ैसला तो इसमें अब जितने मामलात बिगड़ गए हैं, जितने ये वो जो पंडोरा बॉक्स एक खुला हुआ है, इसका हाल तो यही है कि पाकिस्तान में जितना जल्द हो इलेक्शन हो, उसके बाद जो जिसको अवाम मुंतखब करे वो वज़ीर आज़म हो, और वो ही आर्मी चीफ़ की सिलेक्शन करे कि आर्मी चीफ़ कौन सा होना चाहिए, लेकिन आइन और कानून के मुताबिक होना चाहिए। नाज़रीन कराम, एक तकरीर सब पे भारी हुई पड़ती है। एक अहम तरीन फ़ैसला जितना आसान होता है, हर 3-4 साल बाद, 5 साल बाद हर एक वज़ीर आज़म और कुछ जो सियासी लोग हैं इसको मुतनाज़ा बना देते हैं, इसको मुश्किल इस फ़ैसले को बना देते हैं। और ये एक, मैं आपको आइन से मुताल्लिक़ थोड़ा सा बता दूं कि ये एक ख़ौफ से फ़ौज से 4 या 5 नाम जो हैं वज़ीर आज़म को भेजे जाते हैं उस इदारे से, जिसमें एक सीनियर जो जनरल होता है उसको वज़ीर आज़म ने सिलेक्ट करना होता है। लेकिन ये वज़ीर आज़म की सवाबदीद होती है कि वो 4-5 जो नाम आते हैं उनमें से किसको आर्मी चीफ़ बना देते हैं। अलबत्ता ये वज़ीर आज़म का आइनी इख्तियार होता है कि वो इनमें सीनियर तरीन को चीफ़ लगाते हैं या इनमें से किसी दीगर पर तरजीह देते हैं किसी को। तो अब मामला मुख्तलिफ हो जाता है। ये पहला मौका है कि शहबाज शरीफ बहैसियत वज़ीर आज़म ये फ़ैसला करने जा रहे हैं। फ़ैसले तो कहीं और से हो रहे हैं, वो लंदन बैठे हुए हैं, आज दूसरी मीटिंग है। 5-6 वज़रा जो हैं और वज़ीर आज़म पाकिस्तान इस वक्त आप मुल्क से बाहर हैं। नाज़रीन, आप जानते हैं और मुल्क का निज़ाम कैसे चल रहा है। शाज़िया मरी बाहर हैं, श्री रहमान बाहर हैं, शहबाज शरीफ ख़ुद बाहर हैं, लेकिन इनका जो मसला है वो आर्मी चीफ़ का है। इसमें मरीम नवाज़ भी आपको पता है वो बाहर हैं। आप कहते हैं थी कि मुझे आप ट्रे में भी साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान जो हैं वो पासपोर्ट रख के दें तो मैं अपने मुल्क को छोड़ कर नहीं जाऊँगी। 1-2 महीने से वो लंदन में बैठी हुई हैं। अब कितनी देर बैठती हैं वहाँ पर, क्या साज़िशें होती हैं इस आवाम के लिए। लेकिन एक नाज़रीन बात ये तय है, मैं आपको बताता चलूँ कि ये लोग, ये शरीफ ख़ानदान, ये पाकिस्तान की आवाम और इस मुल्क के लिए कोई फ़ायदेमंद, कोई मुफीद जो इस आवाम के लिए वो फ़ैसला नहीं कर सकते। इनका मसला ये होता है कि हमने अपने ख़ानदान को कैसे संवारना है, अपना पैसा कैसे बचाना है, मनी लॉन्ड्रिंग कैसे करनी है। तो नाज़रीन कराम, ये इन साज़िशों में ज़रूर
کامیاب ہوئے ہیں، لیکن اب عوام سمجھدار ہو چکی ہے. اب ڈیجیٹل میڈیا کا دور ہے، ہر بچہ اب سمجھدار ہو چکا ہے. میڈیا بتا چکا ہے، عوام بتا چکی ہیں، رپورٹس بتا چکی ہیں کہ کس نے کتنا پیسہ اس عوام کا، اس ملک کا لوٹا. تو ناظرین، دوسری طرف اس صورتحال کو پامتے ہوئے سابق وزیر اعظم جو عمران خان بھی اسلام آباد تک چڑھائی کی دھمکی دے رہے ہیں، اور وہ لانگ مارچ بھی آپ کو پتہ ہے آج گزشتہ رات گجرات پہنچا تھا. آج اس سے آگے ہوتا وہ اسلام آباد راولپنڈی کی طرف جو ہے وہ گامزن ہیں قافلے. تو دیکھتے ہیں وہ اسلام آباد کب پہنچتے ہیں. میری جو معلومات ہے وہ جو اس حکومت کی 11 جماعتی جو اس میں بھان منتی کا کنبہ ہے، مکس اچار مربع بنا کر یہ حکومت ہم پر مسلط کی گئی ہے. عمران خان جو الیکشن کے حوالے سے ہمیشہ ہی پر امید رہے ہیں، حال ہی میں فیصل آباد کے جلسے میں بھی انہیں ایک اہم تقریری غیر ضروری طور پر ایک تنازع کھڑا کر دیا تھا. تو ناظرین کرام، اس پر DGI/SPR نے بھی اپنا موقف آ کر دیا. تو خان صاحب کو غصہ یہ ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ اگر نیا آرمی چیف ان کے بقول مجرم نواز شریف اور آصف علی زرداری یا ڈاکو آصف علی زرداری کہنے پر لگا، ان کے بقول وہ کہہ رہے ہیں یہ تو میرٹ پر نہیں ہوگا. اس کے معنی بہت سادہ سے کوئی نام ہے جو انہیں خوف میں مبتلا کر رہا ہے، لیکن وہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ صدیق جان جو ان کی گزشتہ رات ملاقات ہوئی، اس میں انہوں نے واضح کیا کہ مجھے کوئی اعتراض نہیں آرمی چیف کوئی بھی ہو، لیکن وہ آئین اور قانون کے مطابق ہو اور الیکشن کے بعد ہو. ہم چاہتے ہیں کہ جو آرمی چیف ہیں جنرل قمر جاوید باجوہ وہ اپریل تک رہیں، مارچ تک مجھے ڈیٹ دے دیں اور اس کے بعد الیکشن ہو، اور وہ مجھے پھر کوئی اعتراض نہیں. عوام جس کو منتخب کرے وہی آرمی چیف کو منتخب کرے. تو ظاہر ناظرین، یہ تو ایک آئین حق دیتا ہے، پاکستان کا آئین بڑا واضح ہے اس حوالے سے. تو اب میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو پاکستان کی طاقتور اسٹیبلشمنٹ کا کردار ہماری سیاست کا حصہ رہا ہے، لیکن حصہ رہنا بھی چاہیے. پاکستانی عوام ڈوب رہی ہو، پاکستانی عوام زلزلے کی صورت میں اس کا مشکلات ہوں، کرونا ہو، کوئی بھی ہو، لیکن پاکستان کی فوج کا بڑا اہم کردار رہا ہے. میں ناظرین یہ بڑی بات اپنی وثوق سے کہہ سکتا ہوں، اگر ہماری فوج اتنی مضبوط نہ ہوتی تو ہمارے یہ سیاستدان اب تک یہ اس ملک کو ہمیں بیچ دیتے. تو ناظرین کرام، جنرل جو حمید گل مرحوم نے ایک انٹرویو میں بتایا تھا کہ ہم سے بنیادی غلطی اس وقت ہوئی جب ایک حاضر سروس چیف کو وزیر دفاع بنا کر حکومت میں شامل کر گیا، پھر جنرل ایوب خان نے مارشل لا لگا دیا. ناظرین کرام، میں بھٹو سے اب تھوڑا سا آپ کو بریف کرتا ہوں جو پچھلی تاریخ ہے. اس میں بھٹو صاحب سب سے طاقتور سویلین حکمران تھے، عمران خان صاحب سے بھی زیادہ سویلین تھے، مگر خوف کا یہ عالم تھا کہ جنرل گل حسن جیسے پروفیشنل سولجر کو چیف آف سٹاف لگایا، پھر ہٹا کر پہلے جنرل ٹکا خان کو کمانڈر ان چیف بنا دیا، اور پھر کوئی 6 یا 7 جنرلز پر ترجیح دیتے ہوئے جنرل ضیاء الحق کو چیف لگا دیا. گو کہ بھٹو صاحب کے ایک قریبی ساتھی اور اس وقت سندھ کابینہ کے وزیر کمال اظفر صاحب کا کہنا ہے کہ میں اس وقت اس کمرے میں موجود تھا جب اردن کے شاہ حسین کا فون آیا تھا. بعد میں بھٹو صاحب نے بتایا کہ اس کی تقریر کی بات کی ہے. چند سال بعد کیا ہوا ہماری بھیانک سیاسی تاریخ کا وہ ایک حصہ ہے جسے تاریخ ہمیشہ یاد رکھے گی. میاں نواز شریف کی طرف آؤں. میاں نواز شریف نے سویلین حکمرانوں میں سب سے زیادہ تقریریاں کی ہیں آرمی چیف کے حوالوں سے اس اہم ترین عہدے پر، مگر شاید ہی کسی نے تاریخ تنازع نہ بنا ہو. یہ بات بھی اپنی جگہ درست ہے کہ تمام معاملات میں غلطی صرف ایک فریق کی نہیں رہی، کم از کم جنرل مشرف کے کیس میں تو ایسا ہی ہوا ہے. شاید جنرل جہانگیر کرامت کے معاملے میں میاں صاحب ضرور سے زیادہ آگے چلے گئے تھے. وہ تو کرامت صاحب نے خود استعفیٰ دے دیا، ورنہ سعید مہدی کو برطرفی کی سمری تیار کرنے کا حکم دے دیا تھا جو انہوں نے استعفے کے بعد روک لی. جنرل راحیل شریف نے پہلے ہی اعلان کر دیا تھا کہ وہ توسیع نہیں لیں گے. 2014 کے دھرنے کے دوران PTI جو دھرنا دے رہی تھی اس کے دوران ایک اہم ملاقات میاں صاحب سے وزیر اعظم ہاؤس میں ہوئی. غالباً راحیل شریف صاحب کو اندازہ ہو گیا تھا سابق صدر آصف علی زرداری نے جنرل کیانی کو پوری ایک مدت کی توسیع دی اور پھر پہلی بار توسیع کے حوالے سے بات سپریم کورٹ تک جا پہنچی. تو ناظرین کرام، اس بات بھی یہی خدشہ ہے کہ کہیں جو یہ معاملات ہیں اس طرح سپریم کورٹ کی طرف ہی نہ چلے جائیں. اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں کیا ہوتا ہے، لیکن حالات بڑے سنگین ہیں. ہر آنے والا دن پچھلے دن سے اہم ہوتا جا رہا ہے. موجودہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے حوالے سے اسی سال اپریل میں 2022 میں DGI/SPR نے واضح اعلان کیا ہے وہ توسیع نہیں لیں گے. وہ جو آپ کو پتہ الوداعی دورے کر رہے ہیں، اس سے واضح ہوتا ہے کہ وہ جو توسیع ہے وہ بالکل بھی نہیں لینا چاہ رہے.
لیکن وہ توسیع نہیں لیں گے. ان کو وزیر اعظم توسیع دینا بھی چاہیں. اب اگر بات الیکشن تک آتی ہے تو کیا اتفاق رائے ہو جائے گا؟ یہ اہم ترین سوال ہے جس حوالے سے جو پاکستان اس نہج پر پہنچ چکا ہے کہ اب معاملات اتنے سنگین ہو گئے ہیں اس ملک کو، اس عوام کو الیکشن کی بہت اس وقت ضرورت ہے. آخر کیوں یہ ایک تقریر سویلین حکمرانوں اور سیاستدانوں کے ذہنوں پر سوار رہتی ہے؟ اب جب کم از کم 50 سالہ تاریخ سے یہ ثابت ہے کہ وزیر اعظم کے اس حوالے سے معاملات گڑبڑ ہو رہے ہیں، تو کیا بہتر ہوگا یہ فیصلہ اس ادارے پر ہی چھوڑ دیا جائے. جس طرح سپریم کورٹ نے چیف جسٹس پاکستان کے بارے میں طے کر لیا ہے، نہ وہاں کبھی توسیع کا معاملہ آیا، نہ تقریر پر کبھی تنازع کھڑا ہوا. تو ناظرین کرام، یہ چند اہم خبریں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. میں نے آپ کو یہ مکمل طور پر واضح بتایا کہ جتنے بھی وزیر اعظم جو سابق ہیں، نواز شریف نے تقریریں کی ہیں، وہ ہمیشہ ایک تنازع کھڑے کر دیتے ہیں. اس بار بھی جیسا وہ تنازع کھڑا کر رہے ہیں. شہباز شریف کو 2 بار وہ لندن برا چکے ہیں، لیکن ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں ہو چکا. لیکن یہ چند دن بہت اہم ہیں. دیکھتے ہیں کہ کون سا نیا آرمی چیف آتا ہے، وہ پاکستان کے لیے کتنا اہم ثابت ہوگا. یہ فیصلہ چند دنوں پر محیط ہے، لیکن اب تمام اداروں کو، تمام سیاستدانوں کو اب مل بیٹھ کے اس عوام کا سوچنا چاہیے. عوام کیا چاہتی ہے؟ عوام اس وقت چاہتی ہے الیکشن. جتنا جلد ہو سکے اس ملک کو الیکشن دیے جائیں، اس عوام کو الیکشن دیے جائیں. آرمی چیف کی تعیناتی ہو یا نہ ہو وہ ایک الگ معاملہ ہے، لیکن میرے خیال کے مطابق اور جتنے بھی وفاقی دارالحکومت میں تجزیہ کار ہیں، جو سیاسی کچھ سمجھ رکھتے ہیں، ان کا یہی کہنا ہے کہ اس وقت جتنا جلد ہو سکے الیکشن دیے جائیں، اور اس عوام کا فیصلہ ہی سب فیصلوں پر فوقیت رکھتا ہے. ناظرین کرام، فی الوقت کے لیے اتنا ہی. ہر خبر سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. وفاقی دارالحکومت سے فاروق بھٹی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.